वो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करे। पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर नाहक। वाह वाह आदमी कोई हमारा दमे तहरीर भी था। वाह वाह, क्या बात। कोई नामो निशान पूछे तो ए कासिद बता देना, तखल्लुस दाग है और आशिकों के दिल में रहते हैं। वाह वाह वाह। ये सुबह की सफेदियां, ये दोपहर की जर्दियां, अब आईने में देखता हूं मैं कहाँ चला गया। मैं कहाँ चला गया, क्या बात क्या बात। कि किसी के सामने सर अपना खम नहीं करते, जो करते रहते हैं अहबाब हम नहीं करते। वाह वाह वाह, क्या बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फन और वकील जस्ट वन टीवी और मैं आपकी होस्ट एडवोकेट नरगिस नाहिद। नाज़रीन, आज हमारे साथ माशाल्लाह वकालत की दुनिया का बड़ा नाम, हमारे लीडर, हमारे रहनुमा जनाब मोहतरम अहमद अवैस साहब, एडवोकेट जनरल पंजाब। उनका पहले जो प्रोग्राम हमने किया वो था तो बहुत लॉ के साथ रिलेटेड, लेकिन उसमें जो थोड़ी सी लाइनें उन्होंने अदबी फरमाई वो इतनी पसंद की गई कि मेरा ख्याल है कि हमारे चैनल पे बहुत ज़्यादा, एक तो उनके ये मैसेजेस है कि उनसे कोई अदब पे या इंटरनेशनल लॉ पे कुछ थोड़ा सा उसकी रिलेशनशिप पे उनसे बात की जाए, क्योंकि माशाल्लाह वो ये सारी चीज़ों पे भी बड़ा कमाल उन्हें मुहारत हासिल है। तो आज हमने फिर उनसे रिक्वेस्ट की और उन्होंने अपने बहुत ही एक मैं समझती हूँ कि बिज़ी स्केड्यूल से थोड़ा सा टाइम इस चैनल को दिया। ये उनकी इनायत है। अभी उनसे आपकी मुलाकात भी करवाते हैं, उनकी खूबसूरत उनकी बातें आपसे शेयर करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सो नाइस ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच सर। आपने हमारी हम्बल रिक्वेस्ट कबूल की और आपने इस चैनल को थोड़ा सा टाइम दिया। आपने ये रिक्वेस्ट नहीं थी, आपका तो हुक्मनामा था, तो इसलिए मैंने तो उसको बजा लाना था। थैंक यू वेरी मच सर। सर ये हम अदरवाइज़ तो खैर लॉ के बारे में तो हम बात करते रहते हैं, तो वो तो कोई नई बात नहीं है, और ये माशाल्लाह वेल नोन आप पर्सनैलिटी भी हैं, एज ए लॉयर भी आपके बड़े बड़े जैसे केसेस और सब दुनिया के साथ मेल मिलाप मुलाकात। लेकिन सर उसके साथ साथ जब मैंने उस दिन आपसे बात की तो मैं हैरान हो गई कि इंटरनेशनल अफेयर्स में भी माशाल्लाह बड़ा कमाल हासिल है आपको। तो हमने सोचा कि क्यों ना उस पर भी थोड़ी सी बात की जाए, क्योंकि आपका माशाल्लाह एक बड़ा रिस्पॉन्सिबल ऑफिस है जिसको आप होल्ड किए हुए। तो अच्छा सर जी, ये मुझे थोड़ा सा मैंने ये आपसे पूछना था कि इंटरनेशनल जो अब आजकल स्टेट सिस्टम है उसमें बहुत तेज़ी से जो तब्दीलियाँ हो रही हैं उसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, तब्दीली जो है ना, ये ज़िंदगी की निशानी है। जी सर। स्टैग्नेंसी जो है ये मौत की निशानी है। तो इसलिए इस कायनात में जो कुछ भी मौजूद है, जी सर, वो मखलूक की सूरत में है, वो जमालात की सूरत में है, वो जमालात की सूरत में है, किसी भी शक्ल के अंदर। जी सर। तो उसके अंदर चेंज जो है वो उसका एक निज़ाम का हिस्सा है। तो अब पॉलिटिकल निज़ाम जो है, आप देखें ग्लोबल में जो पॉलिटिक्स है जी सर। उसके अंदर भी इसी तरह से तब्दीलियाँ आती रहती हैं, क्योंकि रिक्वायरमेंट ऑफ लाइफ जो हैं वो टाइम के साथ साथ बदलती रहती हैं। जब लाइफ की रिक्वायरमेंट बदलेंगी तो सोसाइटी की रिक्वायरमेंट भी बदलेंगी। जब सोसाइटी की रिक्वायरमेंट जब बदलेंगी तो उनको मीट करने के लिए, उनको पूरा करने के लिए स्टेट की रिक्वायरमेंट बदलेंगी। और स्टेट की जब रिक्वायरमेंट बदलेंगी तो फिर उसको अपने रिलेशनशिप जो है वो हमेशा रिवाइज करते रहने होंगे। जी जी। कि उनके जो मसलन आप तो अब बात यह है कि सोसाइटी जो है एवर चेंजिंग है, तो इसी तरह स्टेट की रिक्वायरमेंट बदलती हैं। मैं एक मिसाल देना चाहता हूँ आपको। सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म हुई तो एक पूरी का पूरा जो निज़ाम उससे पहले था, जिसमें एक तरफ इंग्लैंड जो है, ग्रेट ब्रिटेन और फ्रांस सुपर पावर बने हुए थे, दूसरी तरफ जर्मनी एक एमर्जिंग पावर थी बहुत बड़ी। इनके दरमियान जंग हो गई, वो एलाइड ग्रुप जीत गया और वो दूसरा ग्रुप हार गया। अब जब वो हार गया तो एक नई अलाइनमेंट होनी थी फ़ौरन, और आपने देखा कि जो ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई तो ईस्टर्न यूरोप के ऊपर सोवियत यूनियन ने अपना तसल्लुत जमा लिया उसी वक्त, जिसको उस ज़माने में जो प्राइम मिनिस्टर थे चर्चिल, तो वो आपको पता है कि वो बड़े क्वाइन करते थे, टर्म्स बड़ी निकाला करते थे और बड़ी अच्छी वो उनका। तो उन्होंने उसको कहा कि सोवियत यूनियन ने आयरन कर्टन लगा दिया। उसने ईस्ट वेस्ट यूरोप के दरमियान एक आयरन कर्टन लगा दिया। आधे बर्लिन के ऊपर, आधी जर्मनी पे उसने कब्जा कर लिया, आधा जर्मनी जो है वो यूरोप के साथ रहा, वेस्टर्न यूरोप के साथ। तो ईस्ट और वेस्ट यूरोप भी, जर्मनी भी अलग हो गए। तो इस तरह से एक पूरा एक नया निज़ाम चल पड़ा और उसको एक पीरियड ऑफ कोल्ड वार शुरू हो गया बिटवीन टू सुपर पावर्स। क्योंकि उसके बाद दो सुपर पावर बन के एमर्ज हुई, एक तरफ अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, और एक तरफ
جو تھا وہ سوویت یونین، اور دنیا ڈیوائیڈ ہو گئی. کہتے ہیں کہ ایک ہیجمنی ان کی بن گئی، ایک ہیجمنی ان کی بن گئی. اب اس کے بعد آپ نے ایک نیا سسٹم جب آیا، یہ افغان وار ہوئی. افغان وار کے بعد جو ہے ایک سوویت یونین الٹیمیٹلی وہ سسٹین نہ کر سکی، ڈس ممبر ہو گئی. اور اس کے ٹوٹنے کے ساتھ کیا ہوا کہ تمام سینٹرل ایشیا کنٹریز آزاد ہو گئے، ایسٹ ویسٹ جرمنی یونائٹ ہو گئے. یونائٹ ہو گیا، وہی میں کہنے والی تو تھی کہ پھر وہ نظام بدل گیا. تو جو پہلے ہیجمنیز تھیں وہ تبدیل ہو گئی، کیونکہ اب امریکہ ورلڈ سپر پاور اکیلا آ گیا. اب کیا ہوا کہ چینج جو پھر بھی آتی رہتی ہے. چینج کیا آئی کہ تھوڑے پیریڈ کے بعد ایک بڑی تبدیلی کیسے آئی کہ چائنا ایک نئی اکنامک مائٹ بن کے سامنے آ گیا، اور اس کے ساتھ جو فورن جوائنٹ ہینڈ کر رہا ہے اس کے ساتھ وہ رشیا ہے، جس کے پاس وار میٹیریل جو ہے وہ شاید امریکہ سے بھی زیادہ تھا، نیوکلیر ہیڈ جو تھے اس کے پاس. اب وہ ملٹری مائٹ اس کی اور اکنامک مائٹ چائنا کی، یہ ایک نیا سیٹ اپ جو ہے ایک سائٹ کے اوپر آ گیا. اس سے کیا ہوا کہ ویسٹرن یورپ اور امریکہ جو ہے وہ اس نئی ایمرجنگ پاور کو نیچا دکھانے کے لیے ایک نئی انہوں نے حد بندی اور حلقہ بندی شروع کر دی. تو اب ایک کہتے ہیں کہ ایک نیا فیز آف کولڈ وار شروع ہو رہا ہے اس وقت، اور اس میں ایک نئے جو ہے وہ نئی ہیجمنی بھی بنے گی، نیا ایک سسٹم بھی بنے گا. تو اس لیے یہ تبدیلی ہے. اور پاکستان دو اتفاق سے پہلے پیریڈ کے اندر بھی پاکستان بڑی کرٹیکل پوزیشن میں تھا، بارڈر لائن پوزیشن تھی بالکل. وہ بوفر سٹیٹ کے ساتھ پاکستان کا ہونا جو تھا بڑی ایک خاص پوزیشن تھی. اور پھر آپ نے دیکھا کہ جب وار ہوئی جی سر افغان وار، تو پاکستان کا سب سے پیوٹ رول تھا اس کے اندر. اس کے بغیر شاید یہ امریکہ سپر پاور نہ بنتا، ممکن نہیں تھا. تو اب جب نیا سلسلہ آ رہا ہے تو وہ سی پیک کا آپ نے دیکھا کہ چائنا کا جو روٹ ہے وہ پاکستان اس کے اندر ایک بہت بڑی اس میں حیثیت ہے پاکستان کی. اور یہ ایک نئی ایمرجنگ پاور وہ بن رہے ہیں، اور ایک نئے گروپ کے اندر پاکستان اس گروپ میں آ رہا ہے. اس گروپ میں تو پہلے گروپ میں جہاں امریکہ کے ساتھ ایک پاکستان ایک بڑا کلوز ایسوسیٹ تھا، اس کا ایک الائڈ بھی تھا، ایک نان ممبر نیٹو کا سٹیٹس بھی دیا ہوا تھا اس کو. لیکن اب چائنا اور ادھر سے اسرائیل اور دوسری اسٹیٹس جو ہیں وہ اس کے ساتھ ایک نیا گروپنگ بن رہی ہے. تو اس طرح سے یہ تبدیلیاں ہیں. جی سر. اچھا سر، تھوڑا سا میں یہاں کہ کیا پاکستان کو سعودی عرب بلاک جو ہے اسے چھوڑ کر ترکی اور چائنا بلاک جوائن کرنا چاہیے؟ سعودی عرب کا کوئی الگ سے بلاک کوئی نہیں تھا. اچھا جی. بلاک تو ان کا ہوتا ہے جو طاقت ہوتی ہے. سعودی عربیہ جو ہے وہ کبھی بھی طاقت تو نہیں تھی. طاقت تو وہ ہوتی ہے جس کے پاس ملٹری مائٹ ہے. ہاں یس یس. تو ملٹری مائٹ تو ہے نہیں. سعودی عربیہ نے تو اپنی ڈائنیسٹی کو بچانے کے لیے میرے خیال میں، اب آپ آپس میں ہم ایک کھل کے بات کر رہے ہیں، یہ بات جو ہے وہ پاکستان کے نقطہ نظر سے تو نشر نہیں ہوگی. تو یہاں پہ ہم جب یہ بات کریں گے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ سعودی عربیہ نے تو عالم اسلام کو بہت نقصان پہنچایا اس لحاظ سے کہ اپنی ڈائنیسٹی کو بچانے کے لیے، اپنی صرف وہ بادشاہتی جو ان کا ایک جو ڈائنیسٹی ہے، جو ایک اس ڈائنیسٹی کو بچانے کے لیے انہوں نے ایک ریگولر آرم فورسز نہیں رکھی بڑی. اتنے ریسورسز تھے سعودی عربیہ کے پاس، وہ کر بھی سکتے اور اتنی پیوٹ پوزیشن تھی وہاں پہ خانہ کعبہ کی وجہ سے، مسجد نبوی کی وجہ سے وہاں تو تمام دنیا کے مسلمانوں کا ایک مرکزی مقام تھا یہ. تو اس لیے یہاں چاہیے تو یہ تھا کہ اتنے بڑے ریسورسز کے ساتھ ایک بہت مضبوط آرم فورسز وہاں ہوتی. اور وہ مضبوط آرم فورسز جو ہیں وہ چھوٹے مسلم ممالک جو تھے، یا مسلم میجورٹی جہاں پہ تھیں، یا جہاں پہ مسلم مائنورٹی بھی تھی، اور جہاں ان کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، جیسے فلسطین ہے، کتنا سر، جیسے اب انڈیا ہے، جیسے بہت سارے اور ممالک ہیں، کشمیر ہے آپ کے ساتھ. اسی طرح وہاں پہ انڈونیزیا کے اندر وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پہ ہوا تیمور کا وہ علاقہ جو تھا، جو بعد میں انہوں نے الگ کر دیا. اسی طرح سوڈان کے اندر یہ کوئی ہیلپ نہیں کر سکا، کچھ نہیں، اس لیے نہیں کر سکا کہ اس کے پاس ملٹری مائٹ کوئی نہیں ہے. یہ تو دست نگر تھے امریکہ کے، اور ملٹری مائٹ انہوں نے اس لیے نہیں بنائی کہ ملٹری آ جائے گی، یہ اسٹرانگ ملٹری ہوگی تو کہیں ہماری بادشاہت نہ الٹ جائے. جبکہ بادشاہت ایک ڈائنگ انسٹیٹیوشن ہے، آج نہیں تو کل ختم ہو جانا ہے. تو یہ نقصان جو پہنچا یہ بہت بڑا نقصان تھا. اس لیے آپ یہ کبھی نہ کہیے کہ کوئی وہ قوم کو بہت بڑے تھے جو قوم کو گروپ چھوڑ دیا. یہ تو ایک بڑی اگرچہ سخت بات کہہ دی اس نے. ایک امریکن پریزیڈنٹ جب نکسن نے بہت ساری کتابیں بھی لکھی تھیں اور بڑے اچھے پولیٹیشین بھی تھے. ان کی کتاب ہے جس کا نام ہے دی ریئل وار. اس کے اندر انہوں نے ذکر کیا ہے
جہاں پہ مڈل ایسٹ کا، جی سر، تو اپنے کمنٹ دیتے وہ انہوں نے جب سعودی عربیہ کے اوپر بات کی تو انہوں نے کہا کہ سعودی عربیہ از لائک ویلدی ویڈو، اچھا کہ جس کے پاس بے تحاشت دولت ہے لیکن اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ میں اس کو پروٹیکٹ کیسے کروں، اور دوسری اس کو نظر آتا ہے کہ ہر شخص میری دولت کی نظر پہ لگا کے بیٹھا ہوا ہے، اور کیونکہ فوج نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، پروٹیکٹ نہیں کر سکتا، اور یہی بلیک میل ابھی اس کو ٹرمپ نے کیا، آپ نے دیکھا کیا، بالکل کیا، انہوں نے کتنی بڑے ان سے کانٹیکٹ کیے ہیں اور ان کے پاس نہ کرنے کی گنجائش ہی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے کہا جی ہم اپنے وہاں سے اپنے اٹھا لیں گے سارے جو ہم نے آپ کے پروٹیکشن کے لیے وہاں پہ لگائے ہوئے سسٹم، ہم وہاں سے اس کو انسٹال کیے ہوئے ہیں، ہم ان کو وہاں سے نکال لیتے ہیں باہر۔ آپ کی بات کو بڑا کر رہی ہوں کہ آپ دیکھیں نا کہ کشمیر پالیسی پہ ان کا کوئی کچھ نہیں ہے، اور بلکہ آپ دیکھیں کہ انڈیا کے ساتھ یہ اپنے روابط بڑھا رہے ہیں کاروباری، آپ یہ دیکھیں کر کیا رہے ہیں، یہ مسلمانوں کے اس بیسک کانسیپٹ کے خلاف چلے۔ آپ کو اگر ہسٹری پڑھیں، مسلم ہسٹری، تو رسول پاک نے جب یہ سارا نظام آیا اور ریاست مدینہ بن گئی اور وہ امیر المومنین تھے، وہ سارا کنٹرول کر رہے تھے، اور اسلامی اسٹیٹ جو ہے وہ اس کی وسعت جو ہے وہ افریقہ میں چھا گئی تھی، ایشیا میں بڑھ رہی تھی بڑی تیزی سے، اور کوئی وہ پیسے تو لیتے نہیں تھے بالکل صحیح سر، کسی طریقے سے بھی، تو ایک وہ سٹیج تھی کہ کھانے کا گھر میں مسجد نبی میں جہاں ان کو حجرہ تھا تو گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، لیکن گھر میں 9 تلواریں لٹک رہی تھیں۔ واہ کیا بات ہے، یہی قرآن شریف میں بھی ہے کہ آپ اپنے گھوڑوں کو بھگاتے رہیں، ایکسرسائز یعنی ملٹری ایکسرسائز کرتے رہیں تاکہ آپ کے دشمن کے اوپر آپ کی ہیبت رہے کہ آپ طاقتور ہیں، بالکل صحیح بات، اور یہ چیز ہم نے ختم کر دی، جیسے کو علامہ اقبال نے بھی کہا نا اس میں ایک جگہ پہ کہ ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جان پیدا کرے، تو وہ جان پیدا نہیں ہو سکی وہاں پہ کیونکہ طاقت نہیں تھی ان کے پاس، اور اس کو مس یوز کیا انہوں نے سر، کوشش بھی تو نہیں کی، کوشش ہی نہیں، مطلب تو اب اپنی ڈائنیسٹی بچانے کے لیے ایک شہزادہ جو ہے وہ بلینز ڈالر کی جا کے وہاں پہ کسی وہاں پہ کسینوں میں جا کے وہ گیمبلنگ کراتے ہیں اور ہر قسم کی وہ برائیاں کرتے ہیں، اور بس وہ پیسے کی بنیاد کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ سعودی عربیہ کا یہ سسٹم جو ہے یہ سب سے زیادہ آپ کو پتہ ہے کس کو سوٹ کرتا ہے؟ یہ سب سے زیادہ جو ہے اسرائیل کو سوٹ کرتا ہے، اللہ، وہ ان کو باقاعدہ بچانے کے لیے وہ امریکن ڈریسز کے اندر ڈسگائز ہو کے ان کو آکے سپورٹ کرتے ہیں۔ پھر یہ بیت المقدس کا کیسے کریں گے یہ دفاع؟ کہاں یہ دفاع تو اللہ کرے گا، یہ تو نہیں کریں گے، اللہ ہی کرے گا، بالکل، یہ تو وہی ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں۔ اچھا سر، کیا پاکستان اپنی جو حکومت، اپنی خارجہ پالیسی ہے ہماری، ابھی جو پاکستان کی حکومت اس کی خارجہ پالیسی ہے، اس میں آپ کتنا دیکھتے ہیں کہ وہ کتنی کامیاب ہے اپنی خارجہ پالیسی پہ؟ کیا اس کو چینج کرنا چاہیے؟ دیکھیے خارجہ پالیسی جو ہے اس میں ایک تبدیلی تو آئی ہے، اور وہ تبدیلی کہ جب عمران خان نے آ کے جب حکومت سنبھالی ہے ایز پرائم منسٹر، تو انہوں نے ایک بات بڑی واضح جو ہے وہ کر دی، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے اب یہ ہماری پالیسی جو ہے یہ ہم نے اب نئی ہماری جو فارن پالیسی ہوگی اس کے اندر وی ول ناٹ بی یوزڈ ایز ہائرڈ گن، یہ ایک تبدیلی کا بہت بڑا نشان ہے، بہت بڑا نشان کہ اس سے پہلے پاکستان کو وہ استعمال کرتے رہے ایز ہائرڈ گن، بالکل صحیح، پاکستان آرم فورسز کو جیسے انہوں نے افغانستان میں استعمال کیا، جیسے ان کو ہر جگہ پہ وہ ایز اے فرنٹ لائن کنٹری جو ہے انہوں نے استعمال کیا، اور اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے تھے، اس سے بیانڈ نہیں، کہ جہاں ان کا مقصد ختم ہوا وہاں چھوڑ کے الگ ہو گئے، اور انہوں نے منع کر دیا کہ آپ نے بھی کچھ نہیں کرنا، جہاں پہ ہم سینٹرل ایشیا کے لیے بہت کچھ کر سکتے تھے، تو وہ جہاں ان کا اپنا مقصد ختم ہوا وہاں تک ہمیں انہوں نے اپنا ایلائی بھی بنا کے رکھا، ہمیں دوست بھی بنا کے رکھا، ہمیں نان ممبر نیٹو کا سٹیٹس بھی دیا، لیکن اس حد تک کہ جہاں ان کا اپنا مقصد تھا، کیونکہ یہ سر وہ ایران کا اور جب اس کا امریکہ کے ایک ٹسل چل رہی تھی مستقل، تو اس میں بالکل عمران خان کا یہ بیان آیا تھا کہ ہمیں اس طرح تو یوز نہ کیا جائے۔ اب جو نیچرل سچویشن سامنے آ رہی ہے، جو نئی کولڈ وار کا جو پیریڈ آ رہا ہے، اس میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان، ایران اور ٹرکی اور اس کے ساتھ چائنا اور رشیا، ان کا ایک بلاک الگ سے بنے گا۔ اچھا، یہ بہت بڑی بات اور دوسری طرف جو ہے وہ امریکہ، انڈیا، اسرائیل اور ویسٹرن کنٹریز جو ہیں یہ الگ سے ایک ان کا بلاک ہوگا۔ یہ ایک نیا پیریڈ آف کولڈ وار ہے جس کی بگننگ لگ رہی ہے، اٹ از ان دی آفنگ۔ اچھا سر، اس میں یہ کہ عام طور پہ بعض لوگ تو یہ بھی سوچتے ہیں جو کہ پاکستان جو ہے وہ پولیٹیکلی، آپ یہ دیکھیں نا کہ پوری یہ جو پورا خطہ ہے یا دنیا اس میں پولیٹیکلی تنہائی کا شکار ہو رہا ہے، اور بعض لوگ یہ جو ایک میں سمجھتی پروگریسو مائنڈڈ ہیں وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، پاکستان اپنا ایک ایکٹیو پلے جو ہے وہ کر رہا ہے،
تو یہ اس میں کیا آپ کیسے دیکھتے ہیں پاکستان کو؟ کیا واقعہ پاکستان ایک ایکٹیو پلیئر ہے عام؟ دیکھیے جب بھی آپ کوئی بات جو ہے وہ کسی کے تسلط سے باہر نکل کے اپنے انٹرسٹ کی بات کریں گے تو آپ کو انڈیپینڈنٹ ہونا پڑے گا. اس لیے جب انڈیپینڈنٹ ہوں گے تو آپ وہ فیزز آئیں گے کہ جہاں پہ تنہائی کا شکار بھی ہوں محسوس کریں گے، جہاں پہ ری ڈیوائز کریں گے اپنی پالیسی کو, اور پھر آپ کو وہ ممالک جو ہے محسوس کرنے لگیں گے کہ یہ تو اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے والا ملک ہے, تو اس کے ساتھ تو دوستی ہونی چاہیے, اس کے ساتھ وہ روابط جو ہیں ٹریڈ کے بھی اور دوسرے جو ہیں وہ ہمارے سارے روابط ان کے ساتھ ہونے چاہیے. تو وہ سٹیج سے ہم اس ٹرانزیٹری فیز سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم بڑا انڈیپینڈنٹ سٹانس لیں, اگرچہ ہم نے کشمیر میں وہ انڈیپینڈنٹ سٹانس جو لینا چاہیے تھا اس میں ہم نے اتنا نہیں لیا, اور وہ میرا خیال ہے کہ وہ اب گورنمنٹ کی اپنی وزڈم ہوگی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ان کو ایک بڑا اسٹرانگ سٹانس یہاں پہ لینا چاہیے تھا, اور وہ یہ لینا چاہیے تھا کہ ان کو باور کرانا چاہیے تھا ویسٹرن کنٹریز کو اور یو این او کو پرٹیکولرلی پریکٹیکلی, کیونکہ انہوں نے اپنی اسپیچ میں جو پرائم منسٹر نے وہاں کی تھی اس میں تو بڑی اچھی سی انہوں نے باتیں کی, وہ تو بڑی بات تھی کہ آپ دیکھیں کہ لیکن اسپیچ کے ساتھ اس کا بیک اپ سپورٹ سسٹم اگر نہیں ہے, اگر آپ نے جو کچھ کہا عملی طور پہ اس کے کچھ سٹیپ نہیں لیے, اس کا مطلب ہے کہ آپ نے صرف بول دیا اور ختم ہو گئی بات. اگر آپ نے کوئی ایسے سٹیپ لے لیے ہوتے پریکٹیکلی, مثلا اگر آپ یہاں کے کوئی اپنی آرم فورسز کی یونٹس کی موومنٹ ہوتی ہے یہاں پر, پتہ لگتا ہے کہ یہ پاکستان کو موومنٹ کر رہے ہیں, اور یہ پتہ لگتا ہے کہ جی ہم تو یہ اتنا ہمارے لیے وائٹل ایشو ہے, اور ہم ایموشنلی پوری قوم اتنی انوالو ہے کشمیریوں کے ساتھ کہ ان کا خون جو بہہ رہا ہے ہم سمجھتے ہیں ہمارا خون بہہ رہا ہے. ہم کہتے ہیں ان کو کہ جناب ہمارا ہر پاکستانی جو ہے وہ تو مقروض ہے کشمیریوں کا, کیونکہ جب کشمیر کا خون جو ہے وہ اس پانی میں ملتا ہے جو پانی 5 دریاؤں کی شکل میں پنجاب سے گزرتا ہے اور پاکستان سے گزرتا ہے, اور وہ ہماری کھیتوں کو ہماری فصلوں کو سیراب کرتا ہے وہ پانی, تو ہر گندم کے ہر گوشے کے اندر ہر خوشے کے اندر وہ پانی ہے, وہ خون کا شامل ہے, اور وہ خون ہم کھاتے ہیں جب وہ گندم کو تو وہ ہمارے اندر جاتا ہے, تو ہمارے تو جسم کا حصہ ہے. تو اس اعتبار سے ہمیں بڑا ایموشنلی ایک سٹانس لینا چاہیے تھا, اور یہ ان کو باور کراتے کہ یہ اگر آج انٹرنیشنل برادری اس کو حل نہیں کرتی ہے تو کل یہاں پر اسی ایشو پہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بن سکتا ہے, that would mean end of world. بالکل صحیح. دیکھیے وہ جو ہیروشیما ناگاساکی کے اوپر ایک ہی ملک تھا جس کے پاس نیوکلیئر پاور تھی, اور وہ اس وقت کی ٹیکنالوجی تھی, اب تو بڑی ایڈوانس ہو چکی, اور وہ لیگ آف نیشن کی کیونکہ وہ کامیاب نہ ہو سکی اور سیکنڈ ورلڈ وار شروع ہو گئی, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ نیوکلیئر پاور جو ہے وہ ایک ملک نے استعمال کر لی چائنا اس کے جاپان کے اگینسٹ. اب تک اس کے اثرات ہیں. اب تو ڈزن آف کنٹریز ہیں جو ڈکلیئرڈ انڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاور ہیں اس وقت. تو آج تو یو این او کو زیادہ محتاط ہونا چاہیے تھا, لیکن نہیں ہوئی. آپ اگر کبھی غور سے دیکھیں تو یو این او کیسے فنکشن کر رہی ہے, یو این او از فنکشننگ لائک اے مسٹریس آف امریکہ, حالانکہ اس کو ایک پازیٹیو رول ادا کرنا چاہیے. جبکہ اس کی بیس جو ہے وہ چارٹر آف جو ہے ان کا یو این او کا جو چارٹر ہے وہ رول آف لا پہ بیس کرتا ہے کہ چھوٹا ملک ہو بڑا ممبر ملک جو ہے اس کی پروٹیکشن جو ہے اس کے جو فرنٹیئرز ان کے پولیٹیکل انٹرسٹ جو ہیں وہ ان کی ذمہ داری جو ہے وہ یو این او کے اوپر ہے, لیکن ہم وہ پوری نہیں کر رہے ہیں, اور اس بات کا خیال بھی نہیں رکھ رہے ہیں کہ یہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ جو ہے آپ کی اس کمزوری کا باعث ہو گیا تو بڑا خطرناک ہو, اور اس کا فائدہ یہ بھارت اٹھا رہا ہے. آپ دیکھیں نا اس کا فائدہ کوئی بھی نہیں اٹھائے گا, بھارت بھی ابھی ٹیمپریری ہے, جس وقت اور معاملات آگے نکلیں گے تو بھارت بھی اس کا کوئی فائدہ. دیکھیں جب پاکستان کی یہ بھارت کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی جو ہے وہ بھارت سے زیادہ ہم مضبوط ہیں اس کے اندر, لیکن سر وہ چھیڑ چھاڑ سے تو باز نہیں آتی. آپ یہ دیکھیں نا کہ جو آئے دن بھارت اپنی حرکتیں کرتا رہتا ہے انڈیا, تو اس میں کیا وہ زبردستی کو جنگ مسلط کرنا چاہ رہا ہے, یہ کیا چکر ہے؟ وہ ایسیس کرتا ہے ہمیں. وہ اصل میں دیکھیں بھارت یہ چاہتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑا کنٹری ہے, اس میں تو ڈاؤٹ کوئی نہیں ہے, اور بہت بڑی ملٹری مائٹ بھی ہے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے, اور اکنامکلی بھی زیادہ اس وقت وائبل وہ ہو چکا ہے. پاکستان کی بہت ساری کمزوریاں ہیں جس کی وجہ ہمارے اندر جو ون آفٹر دی ادر کرائسس سے ہم نئے آزما ہوتے آئے ہیں, تو ہم میں کمزوریاں موجود ہیں. لیکن ایک فرق ہے کہ ہم نے کبھی بھی بھارت کی
हायरार्की को तस्लीम नहीं किया, हमने उनकी सुपीरियॉरिटी को तस्लीम नहीं किया शुरू से, और हमने कहा कि हम इक्वल हैं। तुम भी अगर इंडिपेंडेंट सॉवरेन स्टेट हो तो हम भी इंडिपेंडेंट सॉवरेन स्टेट हैं। जंगें हुई हैं तो अल्लाह के फजल से जंगों में भी 71 की जंग जो कॉन्स्पिरेसी का शिकार थी, और वो ईस्ट वेस्ट मैटर था, बहुत सारे फैक्टर्स और इन्वॉल्व थे। 65 की जंग में पाकिस्तान ने बड़ी अच्छे नतीजे, पाकिस्तान का पलड़ा हमेशा भारी रहा है। हाँ, तो उसमें आप ये देखें कि वो उस एतबार से अगर देखें तो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ने हमारे और उसके दरमियान इक्वालिटी पैदा कर दी जी। न्यूक्लियर कन्वेंशनल वॉरफेयर में हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते थे, लेकिन न्यूक्लियर वॉरफेयर में ने इक्वालिटी पैदा कर दी कि भाई आप न्यूक्लियर पावर हैं, हम भी हैं, हम भी न्यूक्लियर पावर हैं हमारे पास, बल्कि जो है वो भी एडवांस टेक्नोलॉजी है। अभी जो इंटरनेशनल कंसेंसस के बुनियाद के ऊपर मैं आपसे कह रहा हूँ कि पाकिस्तान ने जो जिस क्वालिटी के वो छोटे न्यूक्लियर बम बनाए हैं वो अभी तक वो भारत नहीं बना सका। अच्छा। और वो बहुत डेंजरस है। यही रीजन है कि वो हम पे अटैक नहीं कर सका। जिस दिन भारत ने ये महसूस किया कि हमसे ताकतवर है, वो हम पे अटैक करेंगे। चलो अल्लाह करे कि और वो दिन नहीं आएगा इंशाल्लाह वो कभी दिन ना आए, और पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है सर, और इंशाल्लाह ताला ता क़यामत कायम रहेगा। अच्छा चले, ये इंटरनेशनल लेवल की ये तो बहुत अच्छी बातें और ज़बरदस्त, मैं समझती हूँ कि ये एक बहुत बड़ी बड़ी ऐसी चीज़ें जो लोगों से आपने शेयर की हैं। तो अच्छा सर, अब अदब की तरफ आते हैं थोड़ा सा, क्योंकि वो एक लिटरेरी पर्सनैलिटी भी तो है ना मोहतरम अहमद अवैस साहब, तो उसमें ये कि अदब के साथ आपका एक स्पेशल लगाव, स्पेशल शगफ। अच्छा, उसमें ये सर, आप उर्दू अदब को तो आपने पढ़ा है, आप क्या समझते हैं, उर्दू अदब आपको ज़्यादा अपील किया या इंग्लिश लिटरेचर ज़्यादा अपील किया? अगर उर्दू अदब अपील किया तो उसमें कौन सा ऐसा शायर है जिसको पढ़ने को जी चाहता है? उर्दू में देखिए ना, पहली बात तो ये है कि लिटरेचर उर्दू का हो या वो वेस्टर्न हो, इंग्लिश लिटरेचर है या उर्दू का है, अदब तो अदब है, और अदब के साथ बेअदबी नहीं करनी चाहिए। तो इसलिए मैं वो लिटरेचर जब आप पढ़ते हैं तो उससे आपको वहाँ के लोगों के रहन सहन, उनकी सोच का अंदाज पता लगता है, वहाँ के लोगों की साइकोलॉजी का पता लगता है। वेस्टर्न लिटरेचर को पढ़ेंगे तो आपको महसूस होगा कि वहाँ के लोग कैसे सोचते थे, कैसे सोचते हैं, और वो उस पर्टिकुलर पीरियड के अंदर, मतलब शेक्सपियर के पीरियड को पढ़ें तो उसको मालूम होगा कि अच्छा 700 साल पहले वहाँ पे सोच किस तरह की थी। वहाँ पे जो आज हम कहते हैं कि जी हम सुपीरियरिटी ऑफ हस्बैंड की बात करते हैं ना यहाँ पे, तो आज वेस्टर्न यूरोप में तो नहीं है। वहाँ तो वो जो है वो उसकी हस्बैंड वाइफ में, तो वाइफ अपने आप को इक्वल भी नहीं बल्कि सुपीरियर समझती है आज की वाइफ। शेक्सपियर कहते थे हस्बैंड सुपीरियर है, लेकिन शेक्सपियर की तो जो एक बड़ा मशहूर उनकी एक कॉमेडी प्ले है जो टेमिंग ऑफ द श्रू, एक कॉमेडी प्ले है, और जिसके अंदर लास्ट स्पीच ऑफ कैथरीना की जो लास्ट स्पीच है ना वो सुपीरियरिटी ऑफ हस्बैंड के ऊपर है। अच्छा। हाँ, वो स्पीच ही शुरू करती है कि दाई हस्बैंड इज दाई लॉर्ड, दाई किंग, दाई गवर्नर, वन हु केयर्स फॉर दी एंड फॉर दाई मेंटेनेंस commits his body to painful labor both by day and night। तो वो तो इसके ऊपर सारी, आगे भी वो कहती है कि एंड craves no other tribute at thy hand, यानी वो एड्रेस कर रही है बाकी औरतों को के हस्बैंड की तरफ से कि एंड ही craves no other tribute at thy hand but love, fair looks and true obedience। इतना बड़ा काम करता है हस्बैंड, सारा दिन रात काम करता है, लेकिन कुछ नहीं चाहता बीवी से कि वो एक अच्छी तरह से मुस्कुरा के देखे और उसको एक्नॉलेज करे, बस। सर, तो इस्लाम ये वो उसकी, यानी आज का यूरोप बिल्कुल मुख्तलिफ हो गया उससे। तो जैसे इससे लगता है कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता तब्दीलियाँ आती हैं। अब उसको पढ़ लीजिए ऑस्कर वाइल्ड को, तो ऑस्कर वाइल्ड को जिस पिक्चर ऑफ डॉन ग्रे, उसने एक शॉर्ट स्टोरी थी उसकी, उसके लिखने के ऊपर ही वॉज प्रोसिक्यूटेड एंड ही वॉज सेंटेंस्ड, उसको सजा हुई थी। अच्छा। हाँ, क्योंकि उसमें उसने होमोसेक्सुअलिटी की बात की थी, और उसी यूरोप में, उसी कंट्री के अंदर होमोसेक्सुअलिटी को उन्होंने लीगलाइज कर दिया बाद में। तो ये तब्दीलियां जो हैं, ये जो आपको, तो जब लिटरेचर को पढ़ते हैं तो आपको महसूस होता है कि किसी पर्टिकुलर फील्ड में, इस जमाने में लोग कैसे सोचते थे। मतलब उसका जो है एक और वो मर्चेंट ऑफ वीनस, उसमें पता लगता है कि पूरे यूरोप में यहूदियों से कितनी नफरत थी, वो उससे आपको पता लगता है कि मर्चेंट ऑफ वीनस जो है
وہ شائلاک ایک یہودی کا کریکٹر ہے اس کے اندر, جو جس نے آپ نے وہ محاورہ سنا ہوگا نا, 1 pound آف فلیش. تو یہ اس نے ڈیمانڈ کیا تھا نا, اس نے ایگریمنٹ لکھا تھا کہ اگر یہ میرے تم پیسے فلاں تاریخ تک نہ دے چکے تو تم مجھے پیسے نہیں دو گے, بلکہ میں تمہارے دل کے پاس سے 1 pound گوشت کاٹوں گا. اللہ. تو وہ ہندو, اس نے شائلاک کا ایک جیو کا مینٹیلٹی بتائی ہے اس کے اندر. بتائی تھی مینٹلٹی, ویسے سر چینج اب بھی نہیں ہے, اور پھر نفرت بھی دکھائی ہے. مینٹلٹی اب بھی چینج نہیں ہے. لیکن سوسائٹی کے اندر اس نے اپنی نفرت کا کورٹ کے اندر اظہار بھی کیا کہ لوگ نفرت مجھ سے کرتے ہیں. مثلا وہ کورٹ کے اندر کھڑا ہو کے اسپیچ کر رہا ہے, اور اسپیچ کے اندر وہ کہتا ہے کہ ایڈریس کر رہا ہے کہ وہ شائلاک جو جیو ہے کہ آپ جو کرسچن ہیں یہ سارے ہم مجھ سے نفرت کرتے ہیں, ہم سے نفرت کرتے ہیں جیوز کے ساتھ. تو کہتا ہے کہ اس میں کہتا ہے کہ if you tickle us do we not laugh, if you prick us do we not bleed, and if you wrong us shall we not revenge. اس کی مینٹیلٹی اس نے بتائی ہے اس کے اندر, اور وہ اس سے محسوس ہوتا ہے. تو اسی طرح سے اب اسی طرح آپ آ جائیں ایسٹرن لٹریچر کی طرف آ جائیں, تو یہاں پر بھی جو لٹریچر ہے اب وہ پتہ لگتا ہے کہ یہ جب اردو زبان جب آئی آہستہ آہستہ, تو پہلے اردو زبان کیسی تھی, پھر بعد میں کیسے کیسے ترقی ہوتی گئی. تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ ڈائنامک ہے, ایور چینجنگ ہے, اور یہ چینج ہی خوبصورتی کی نشانی ہے. چینج ہو, چلے اللہ کرے پازیٹیو ہی چینج ہو تو وہ اس میں اسی طرح سے. اچھا ویسے سر آپ کو اردو کی شاعری کس کی پسند ہے؟ اردو کی شاعری ہمارے عام ویورز کے لیے, کیونکہ یہاں میرا خیال ہے یہ ویسے تو ہمارا یہ انٹرنیشنل لیول پہ یہ پروگرام جاتا ہے, یہ آپ نے جو بھی وہ سب لوگ یقیناً اس کو پسند کریں گے, لیکن بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو اردو کو زیادہ پسند کرتے ہیں اور پھر اردو لٹریچر کو پسند کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی چھوٹے سے شعر میں وہ ساری باتیں بندہ کہہ سکتا ہے جو ایک بہت لمبی نثر میں نہیں کہہ سکتا. یہ سب جگہ ہی ہے, مطلب اردو میں بھی ہے, انگلش میں بھی ہے, لیکن یہاں غالب کی بڑی, آپ دیکھیں نا غالب کی شاعری جو ہے بڑا ہمانگیر جو ہے, اس میں یونیورسلٹی ہے, اور ہیومن سائیکالوجی کی اس کی بڑی اسٹڈی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ ویسٹرن لٹریچر کے اندر شیکسپیئر کبھی بوڑھا نہیں ہوگا, اور ایسٹرن لٹریچر کے اندر اردو کی شاعری کے اندر مرزا غالب کبھی بوڑھا نہیں ہوگا, اس لیے کہ انسان کی سائیکالوجی تو چلتی رہے گی نا, اور وہ سائیکالوجی کو اتنا اس کی پروفاؤنڈ اسٹڈی ہے کہ جب اس میں بات کرتا ہے تو وہ انسان کو اپیل کرتی ہے فوراً. تو اسی طرح اور بہت سارے اچھا سا شعر سنائے نا. کسی کے آنے سے ساقی کے ایسے ہوش اڑے, شراب سیخ پر ڈالی کباب شیشے میں. تو ہوش اڑنے کی مثال دیکھیے, اس سے بڑی مثال نہیں ہو سکتی. کیا بات ہے, کیا بات. اسی طرح سے وہ مخاطب ہوتا ہے جب مثلا اسے لگتا ہے کہ غالب کی اسٹڈی بھی بہت تھی اس کے, جبکہ اس زمانے میں کوئی اسکولنگ تو نہیں ہوتی تھی, لیکن اس کا غالب کا شعر ہے کہ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق, آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا. واہ واہ کیا بات. تو اس میں آپ دیکھیے اس نے پورا سورہ بقر میں جہاں پہ تخلیق آدم کا واقعہ دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے, اس نے اسٹڈی کیا ہوا ہے کہ جب اللہ نے تخلیق آدم کے وقت وہ فرشتوں کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو, تو فرشتوں نے پہلے, شیطان نے تو انکار کر دیا, وہ تو مرتد ہو گیا, لیکن فرشتوں نے بھی ذرا سا ریزرویشن شو کی. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تیری عبادت کے لیے ہم کم ہیں کہ تو نے آدم بنا دیا, اور یہ آدم تو دنیا میں قتل و غارت اور دنگا فساد کرے گا. تو اللہ نے کہا جو میری حکمت ہے تم نہیں سمجھتے, تم سجدہ کرو, اور انہوں نے کر دیا. لیکن انہوں نے مجبوری کی حالت میں کیا, اور اس کو علامہ غالب کا دیکھیے خوبصورتی اس کی شعر کی, اور آج کا ایویڈنس ایکٹ آپ سامنے رکھ لیں تو اس کو آپ سامنے رکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ کتنی بڑی اس نے بڑائی کی بات کی, کہ وہ پریجوڈس ذہن کے ساتھ ہمارے رائٹ لیفٹ جو فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں یہ کوئی ہماری خیر کی خبر لکھیں گے, کوئی آدمی ہوتا تو لکھتا. یہ تو شروع سے ہمارے خلاف تھے, ان کا خیال ہے کہ تو شروع سے ہمارے خلاف تھے. اچھا سر آج میں ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی یعنی اس لیول کا شاعر, اس لیول کا کوئی ادیب کیوں نہیں ہو پا رہا, یعنی وہ فیض اس کے بعد آپ کی بات کہہ لیجئے, ادروائز تو پھر دیکھیے علامہ اقبال کو آپ سامنے رکھ لیجئے, وہ داغ دہلوی کو سامنے رکھیے, پھر اس زمانے میں اور بڑے بڑے شعراء تھے اور بڑی بڑی اچھی ہے. جن شعراء کا نام لیں گے ان کا ایک ایک شعر. ہاں سنو بالکل, آپ کو داغ کا جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ داغ اپنا تخلص بڑا اچھا استعمال کرتا تھا. تو اس کا ایک شعر ہے, کوئی نام و نشان پوچھے تو اے قاصد بتا دینا, تخلص داغ ہے اور عاشقوں کے دل میں رہتے ہیں. واہ واہ واہ. تو یہ داغ کے اوپر ہے. ساری اساتذہ اسی طرح ایک جگہ اور داغ کہتا ہے کہ وہ معشوق سے ہے داغ,
तगाफुल का गिला क्या, वाह क्यों याद करे तुझको, करे उसकी बला याद। वाह वाह। तो इसी तरह से आप फिर आप फैज़ अहमद फैज़ को देखिए। अब फैज़ अहमद फैज़ में भी उसी तरह वो हमागिरी उसकी शायरी की जो है, ह्यूमन साइकोलॉजी है, फिर उसके फ़िक्र जो है ना वो माशरे की हालात के मुतल्लिक जो उसने सारी बात की है, सोसाइटी में इनकलाबी शायरी भी है। तो उसकी तवील नज़म है उसकी शायरी में जो बड़ी खूबसूरत है। उसकी गज़लें कितनी खूबसूरत हैं। कौन सी तवील नज़म सर? उसकी जो एक रात जो है उसकी, जिसमें वो कहता है कि वो गम जो इस वक्त तेरी बाहों के गुलिस्तान में सुलग रहा है, वाह कुछ और तप जाए अपनी आहों की आंच में तो यही शरर है। वाह हर एक स्याह शाख की कमां से जिगर पे टूटे हैं तीर जितने, जिगर से नोचे हैं और हर एक का हमने तेशा बना लिया। वाह वाह। तो ये उसका जो है। और फिर वो आखिरी बंद में कहता है कि ये गम जो इस रात ने दिया है, ये गम सहर का यकीन बना है। वाह वाह वाह। यकीन जो गम से करीब तर है, यकीन जो गम से करीम तर है, और सहर जो शब से अजीम तर है। वाह वाह वाह। अच्छा सर, वो मायूसी की बात नहीं करते कहीं पे भी। फैज़ अहमद फैज़ को देखें, उन्होंने यकीनन जुल्म सितम के बड़े बताए कि ये सब हो रहा है, लेकिन फिर एंड पे जो उन्होंने नवीद सहार दी है ना, वो कमाल किया। हाँ, हमेशा उन्होंने बहुत वो जैसे एक खूबसूरत। जगह और नहीं कहते हैं कि वो मस्जिद में ना मंदिर में ना खराबात में कहीं, वाह मस्जिद में ना मंदिर ना खराबात में कोई, हम किसकी अमानत में गमे कारे जहां दें, वाह शायद कोई कफन फाड़ के निकले, अब जाएं शहीदों के मज़ारों पे अज़ां दें। वाह, फैज़ अहमद फैज़। क्या बात है, क्या बात है। अच्छा सर, आज ये जो हम कहते हैं कि देखिए जी, कोई नावल निगार, पहले कमाल नावल लिखा करते थे लोग, उसके ऊपर ड्रामे बनते थे, उसके ऊपर फिल्में बनती थी और वो बहुत ज़्यादा हिट भी होते थे। आज अगर हम देखते हैं तो बहुत ही एक ना सतही किस्म की राइटिंग है, बहुत लोग अच्छा भी लिखते हैं, लेकिन बार उसमें अगर हम कहें कि कोई नावल निगार आपको कौन पसंद होगा, उसमें इसमें फ़र्क नहीं पड़ता। आप अपने ईस्टर्न बताएं, वेस्टर्न बताएं, जो आपको अच्छा लगे, जो आपने फील किया हो कि ये नावल वाकई पढ़ने के काबिल। बच्चा भी जदीद नावल निगारों में जो इनमें बानो कुदसिया हैं और अशफाक अहमद हैं, बड़ा अच्छा उन्होंने लिखा है। उसके अंदर बड़ा मैसेज है, उसके हर नावल के अंदर हर बात में मैसेज है, एक बाकायदा मैसेज है उसके अंदर। और यही खूबसूरती होती है एक लिखारी की, कि जब वो लिखता है तो उसकी तहरीर के अंदर एक मैसेज हो, एक मैसेज होता है। बिल्कुल, ये तहरीर बराए तहरीर ही नहीं होनी चाहिए, लोगों को एक मैसेज भी जाए, माशरे को उसमें जो है उसके ऊपर इम्पैक्ट आता है ना। अच्छा, ये ग्रे हेयर पे अभी आपने बड़ा खूबसूरत शेर सुनाया था, वो हिजर वाली बातें सुना है, वो दिल में तुम्हारा। वो था कि वो एक तेरा हिजर जो बालों में सफेदी लाया, अच्छा, और एक तेरा इश्क जो सीने में जमा रहता है। वाह वाह, क्या बात है। एक तेरा हिजर जो बालों में सफेदी लाया, एक तेरा इश्क जो सीने में जमा रहता है, क्या बात है। वैसे सर, ग्रे हेयर्स इसकी बड़ी, इस पे तो बड़े बड़े गाने हैं खास तौर पे इसके पे। वैसे तो एक नासिर काज़मी ने बड़ी खूबसूरत बात की, उसने कहा कि ये सुबह की सफेदियां, ये दोपहर की जर्दियां, अब आईने में देखता हूँ मैं कहाँ चला गया, मैं कहाँ चला गया। क्या बात, क्या बात। लेकिन मैं तो वैसे भी एक अपनी डेली लाइफ में भी इस बात को फॉलो करता हूँ कि वो, अगरचे ये शेर मेरे ताया का है तो, लेकिन शेर बड़ा अच्छा है। वो है कि किसी के सामने सर अपना खम नहीं करते, जो करते रहते हैं अहबाब हम नहीं करते। वाह वाह वाह, क्या बात है। नहीं सर, वो आपसे तो साबित है ये बिल्कुल आपसे साबित है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, और बिल्कुल इस शेर पे पूरे आप उतरते हैं। अच्छा सर, थोड़ा सा अब ये है कि आपने लास्ट टाइम अपनी बड़ी अच्छी एक शायरी सुनाई और हमारे नाज़रीन ने पसंद भी किया, वो अथरू एक मुटियार दे सन, वो सजरे सजरे प्यार दे सन। उसके बाद कुछ नहीं लिखा, वो एक ही बस मुटियार को लिख के और बस वो वहाँ पे वहाँ पे खत्म कर दिया, फिर शादी हो गई, मुटियार जल्दी मिल गई। देखा ना सर, ये जो हिजर है ना, ये शायरी को बड़ी जिला देता है, वो मिल जाना कोई बात नहीं होती। अच्छा सर, चले अब लास्ट में एक छोटी सी बात, थोड़ी सी फिर वो अब माशाल्लाह इतने बड़े जुड़े सामने हो तो बात हो ही जाती। अच्छा सर, रिसेंटली एक जो बड़ा एक इशू जो चल रहा था, वो जाली डिग्रियों का चल रहा था। आपने देखा, आपने भी कहा कि सबकी डिग्रियाँ चेक होनी चाहिए पंजाब लेवल पे। अच्छा, फिर उसके बाद सर एक पिटिशन फाइल हुई और उन्होंने कहा जी पाकिस्तान लेवल पे चेक होनी चाहिए। सर, इसमें क्या कोई कबाहत है, कोई बुरी बात है? अटॉर्नी जनरल साहब ने जिस वक्त उन्होंने नोटिफिकेशन किया पाकिस्तान बार
काउंसिल के मेंबर्स का, उन्होंने नीचे एक नोट दे दिया कि ये मशरूत है उसके साथ कि जब आप अपनी डिग्रीज को वेरीफाई करवाएंगे देन आपका ये जो वैलिड होगा। तो उसमें सर लोगों ने बड़ा ही एहतजाज किया, और मैं आज का बल्कि वाकया मैं बताऊं कि मैं बहुत ही परेशान हुई देख के कि पंजाब बार काउंसिल में हमारे लॉयर्स पे बड़ा तशद्दुद किया गया, उन्हें मारा पीटा गया, और क्या पीछे रीजन क्या थे कि ये डिग्रियां क्यों चेक करवा रहे हैं। सर इसमें बताइए, इसमें क्या कबाहत है, आप अपनी एक्सपर्ट। नहीं देखिए, जहाँ तक डिग्रियों का है वो तो मैंने खुद भी ये एक अंडरटेकिंग की हुई है, और मैंने बड़ा वाज़ेह अल्फाज में भी ये बात बार बार की है कि पूरे पंजाब की जो डिग्रियां हैं वो हम चेक कराएंगे, इसमें कोई बुराई नहीं है। बिल्कुल सर, और चीफ जस्टिस साहब ने माशाल्लाह बड़ा वाज़ेह उन्होंने ये ऑर्डर किया। इसलिए कि जो शख्स किसी जाली डिग्री की बुनियाद पे इस प्रोफेशन में आया हुआ है जी सर, वो नॉन लॉयर है। हाँ, वो हमदर्दी और नॉन लॉयर के साथ कोई हमदर्दी नहीं, कोई हमदर्दी, बल्कि वो तो हमारा वो एक ऐसी आप कह लीजिए कि वो गंदी मछली है जो सारे तालाब को खराब कर रही है, इसलिए उसको निकाल देना चाहिए। इसलिए वो चेक करवाई जाए। और इसमें अगर वो अटॉर्नी जनरल ने भी ये लिखा है कि पाकिस्तान बार काउंसिल के जो मेंबर हैं उनकी भी डिग्रियां चेक की जाएं, तो क्या तो अगर पंजाब बार काउंसिल की चेक हो सकती हैं तो पाई नॉट पाकिस्तान बार काउंसिल, कोई ऐसी बुराई की बात नहीं। ये तो एक सुप्रीम इदारा है, बल्कि यहाँ पे तो ज्यादा एक असूली बात है। इसमें ना किसी को कोई इतराज नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन सर ये जो आज का एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है, और बिल्कुल भी नहीं। अगर जो ज्यादती हुई है उनको उसको बाकायदा कानून जो है वो हरकत में आएगा, और होना भी चाहिए। हाँ नहीं बिल्कुल, मैं देख रही सर आप उसको कंडेम कर रहे थे बहुत वाज़ेह अल्फाज में कि ये ऐसा होना नहीं चाहिए। आप मज़ाकरात की टेबल पे बैठ के बात कीजिए, ये तो नहीं ना कि अगर किसी जाली को जाली कहना है तो उसमें बुरी बात क्या है, ये मेरी समझ से बाहर है इस बात को। और वो लेके बड़े बड़े लोग उनके पीछे हैं, अपने बहुत सारे वो बंदे लेके आ गए डंडों से सोटों से। और हत्ता कि मैं तो सर यहाँ पे ये आपके हवाले से बल्कि ये मैं बात करूंगी कि देखिए हमारे जो लीडर बज़ाहिर कहते हैं जी ये हमारी बहनें वोट लेने के लिए, अब वो बेटी बहन मैंने देखा है कि वहाँ पे लेडी लॉयर्स पे भी उन्होंने तशद्दुद किया है सर। तो ये तो इट्स वेरी बैड। तो उसमें सर आप उसमें जाहिर है कि आपने उसको कंडेम किया है, तो इसमें सर इनका फिर क्या है, ये क्यों ऐसा कर रहे हैं? देखिए कर तो देखें ना, इंसान जो है जब जायज़ और नाजायज़ उसके अंदर एक ख्वाहिशात होती हैं। हाँ जी। कुछ ख्वाहिशात जो हैं वो एक लस की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं कि मैंने हर चीज़ ये चीज़ हासिल कर लेनी है, उसके अहल हूँ या नहीं, एट एनी कॉस्ट। तो फिर वो उसको अचीव करने के लिए वो जो है वो फिर वो हबील कबील का कत्ल भी करता है। आपको पता ना कि वो वाक़या ऐसे ही हुआ था ना, तो वो उसकी ख्वाहिशात थी जो पूरी होती नज़र नहीं आ रही थी, तो उसने अपने भाई को मार दिया। तो ये उसकी फितरत का हिस्सा है इंसान की, अच्छाई और बुराई दोनों चीज़ें उसके अंदर हैं। किस मौके पे क्या प्रिवेल कर जाती है उसके ऊपर वो चलता है। और जब उसको अगर वो उसकी जो है उसकी प्रॉपर मोटिवेशन जो है वो रिलीजियस कोड ऑफ एथिक्स के साथ नहीं होती है, तो फिर वो सबसे डेंजरस आदमी हो जाता है। जी सर। अच्छा सर जी, हुकूमती लेवल पे मैं ये चाहती हूँ, माशाल्लाह बड़े ऑफिस को आप ये चला रहे हैं, तो इसमें क्या कोई सर तहफ़्फ़ुज़ का कोई कानून बनाया जाए कि इस तरह। तो सर ये बात तो गलत है कि अगर आप पॉलिटिकली या कोई किसी को आप डिफर करते हैं, यानी डिफरेंसेस ऑफ मैं समझती हूँ आइडियाज़, ये तो एक ब्यूटी है डेमोक्रेसी की भी और हम सब की भी। हम फिर वकील किस बात के हैं कि अगर हम सही को सही और गलत को गलत ना कह सके। गलत को गलत कहना क्या गलत है? तो सर उसमें कोई लॉ बनाए सर, जैसे आज कुछ हुआ है तो इस तरह तो राह जाते हुए लोगों को इस तरह ये कत्लो गारत करेंगे, उनके घर वालों को हरासा करेंगे, कत्ल की धमकियां देंगे, उन्हें अगवा करेंगे, क्या करेंगे सर? ये देखिए ना, ये बात तो ये है कि कानून तो मौजूद है जी सर, और कानून के मुताबिक जो है उसको प्रोसिक्यूट भी किया जा सकता है किसी भी आदमी को जी सर, और उसको सजा भी दी जा सकती है जी सर। और वो आपने अभी पाकिस्तान में देख ही लिया है, अभी रिसेंट पास्ट के अंदर भी जी सर, कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ भी केस बने, उसको उन्होंने प्रोसिक्यूट भी किया, उसको सजा भी हुई और वो आगे जो कुछ सारा हुआ, ये सारी चीज़ें अपनी जगह मौजूद हैं। जी सर, जी सर। तो इसलिए ये तो कानून को तोड़ना ये इंसानी फितरत का वो एक बड़ा बुरा पहलू है। जी सर। और इसकी क्योंकि जब माशरे के अंदर कानून शिकनी के ऊपर आप प्रॉम्प्ट एक्शन नहीं लेंगे और फौरन सज़ा की तरफ नहीं जाएंगे तो फिर ये रुझान और बढ़ जाएगा, और बढ़ता जाएगा। कहते हैं कि अगर किसी सोसाइटी में कानून की गिरफ्त कमज़ोर पड़ जाए तो सोसाइटी बिकम्स फ्री फॉर ऑल। बिल्कुल सही। तो वो फ्री फॉर ऑल सोसाइटी इज अ जंगल सोसाइटी, जंगल का। तो उसको अगर ख़त्म करना है तो फिर हमें रूल ऑफ लॉ की तरफ वापस आना होगा और प्रॉम्प्ट एक्शन लेना होगा। कतई नज़र के कौन है जिसने कानून की और मैं हैरान हूं कि लॉ नोइंग लोग लॉ को ब्रेक कर रहे हैं।
چلے کوئی اور عام بندے ہو نا تو بندہ سوچتا ہے کہ چلو بھائی انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو لا نوئنگ کہتے ہیں، لائرز کہتے ہیں، اور ہم اس کو اس کی وجہ یہ کہ پرپز آف ایجوکیشن از ناٹ سروڈ. دیکھیں ایجوکیشن از دی ماڈیفیکیشن آف بیہیویئر. ایگزیکٹلی سر. اور اگر ہمارے بیہیویئر کے اندر تبدیلی نہیں آئی ہے تو پھر وہ تعلیم تو نہیں ہے، ایجوکیشن کا پرپز سرو نہیں ہوا. سر نہیں ہوا. صحیح بات. پھر تعلیم و تربیت جو ہے اس کی تربیت نہیں ہوئی. بہت اچھی بات کی. ایٹیکیٹس جو ہیں، مینرزم جو ہے، خیال کرنا، جو کوڈ آف ایتھکس کو فالو کرنا، آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. اسکولوں میں اگر پڑھا ہے تو اس پر عمل نہ وہ کسی بڑے کو ہوتا دیکھ رہے ہیں نہ چھوٹے کو ہوتا دیکھ رہے ہیں، تو وہ بچہ اسی لائن پہ چلے گا. یہ ساری تبدیلی جو ہے، آپ نے جاپان کو دیکھیں. جاپان میں وہ پہلے 2 سالوں میں اسکول کے اندر بچوں کو صرف مورالٹی اور ایتھکس اور ایٹیکٹس اور مینرزم کے اوپر تعلیم دیتے ہیں. اس کے بعد وہ آگے تعلیم کی طرف جاتے ہیں، اور ان کا ون آف دی بیسٹ ان کا ایجوکیشن سسٹم جو ہے، جس کو سیکنڈ ورلڈ وار کے متعلق کہا گیا تھا کہ جب سرنڈر کیا تھا جاپان نے، تو اس ٹائم کے اوپر ایک امریکن جنرل نے جب امریکن شپ کے اوپر ہیروہیٹو ان کے جو کنگ تھا، کنگ آف جاپان، اس نے سائن کیے تھے اس کے اوپر آن دی ڈاکومنٹ آف سرنڈر. تو اس کے اوپر اس نے سرنڈر پہ سائن کرنے سے پہلے ڈاکومنٹ پہ اس نے کہا تھا کہ آئی ول سائن ود ون کنڈیشن. تو وہ امریکن جنرل آسک واٹ از دیٹ کنڈیشن؟ اس نے کہا کنڈیشن از دیٹ یو ول ناٹ انٹرفیئر انٹو آور ایجوکیشن سسٹم. کیا بات ہے. تو آج دیکھیں جاپان پھر کہاں سے کہاں نکل گیا. تو یہ تبدیلیاں آتی ہیں، اور یہ ہمارے میں بھی جو تبدیلیاں تھیں جس وقت تو ہم نے رائز کیا تھا، اور تبدیلی سے جب ہم اس کو چھوڑ دیں گے تو ہم فال کریں گے. بالکل. جی سر، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بہت خوبصورت باتیں ہوئیں، اور لٹریچر پہ بھی، پھر انٹرنیشنل افیئرس پہ بھی. اور اب دیکھیں کہ یہ جو میں نے ایک نقطہ ان سے ڈسکس کیا، اور انہوں نے بڑی خوبصورتی سے اس پہ بات کی، اور انہوں نے کہا کہ وہ بالکل وہ پہلے بھی کنڈیم کرتے ہیں، کیونکہ ہم سب انہیں جانتے ہیں، تو ماشاءاللہ پرسن آف کمٹمنٹ بھی ہیں. اور آئی نو کہ ہمیشہ ان چیزوں کو، یہ جو غلط چیزیں ہو رہی ہیں، کبھی انہوں نے، میں سمجھتی ہوں کہ جو اپنی پارٹی کی کسی بات کو کوئی اگر کوئی غلطی فیل کرتے ہیں تو اس کو کبھی انڈورس نہیں کرتے، تو کسی اور کی بات تو خیر کیا ہوئی. تو سر، سو نائس آف یو، تھینک یو ویری مچ. آپ ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی صحت کے ساتھ لمبی زندگی دے، اور یہ ہم سب کی دعا ہے. اور آج کا ہمارا یہ خوبصورت پروگرام جناب محترم احمد اویس صاحب، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، ان کے ساتھ تھا. ایم شیور کہ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور ایک چھوٹی سی بات کہ اپنا خیال رکھیے، اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، اور انہیں اپنا ہونے کا احساس دلائیے. وہ احساس کیا ہے؟ جب ان کی چھوٹی چھوٹی ضروریات آپ بغیر دیکھے، بغیر سنے آپ پوری کر دیتے ہیں، یہ ان کا بڑا اچھا خیال ہے. تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.